اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، والصلاۃ والسلام علی خاتم النبیین، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے، اس کی رحمت سے، آج ہم سورہ ہجر کا جو ہے وہ آغاز کرنے جا رہے ہیں۔ سورہ ہجر، جیسے کہ اس کے نام سے ہی ظاہر ہے، ہجر کا معنی ہوتا ہے پتھر، تو یہ پتھروں والی بستی تھی۔ یہ بستی مدینہ سے شام کے راستے میں جو ہے وہ واقع تھی، اور یہ بستی، اس بستی میں یہ قوم سمود جو ہے وہ بستی تھی۔ قوم سمود نے بھی اللہ کے پیغمبروں کا، اللہ کے رسولوں کا انکار کیا۔ حضرت صالح علیہ السلام کو جب اس قوم کی طرف بھیجا گیا، حضرت صالح علیہ السلام سے انہوں نے واضح طور پہ جو ہے وہ کہا کہ ہمیں کوئی نشانی دکھائی جائے، اور پھر ضد کر کے کہا کہ یہ سامنے پہاڑ ہے، اس پہاڑ میں سے جو ہے وہ ایک اونٹنی برآمد ہو جو 10 ماہ کی گابن ہو۔ تو فرمایا کہ کیا اس کے بعد تم ایمان لے آؤ گے؟ تو یہاں پہ جو ہے انہوں نے کہا کہ ہاں، ہم ایمان لے آئیں گے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کی، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جو ہے وہ اس وقت چٹان پھٹی، پہاڑ پھٹا، اس میں سے 10 ماہ کی جو ہے وہ گابن اونٹنی جو ہے وہ نکل آئی۔ اب پھر ساتھ ہی اللہ سبحانہ تعالیٰ کے احکامات اتر آئے کہ یہ اونٹنی ہے، اس اونٹنی کو کچھ کہا نہ جائے۔ لیکن انہوں نے کیا کیا، انہوں نے اس اونٹنی کو جو ہے وہ مار دیا۔ جب مار دیا تو پھر ان کے اوپر، اس بستی والوں کے اوپر ایک عذاب آ گیا۔ یہ عذاب ایسا آیا کہ ایک چیخ، ایک چنگھاڑ آئی، ان کو یہ کہہ دیا گیا کہ بس ٹھیک ہے، 3 دن تک تم جو ہے وہ کھا پی لو، جو موج کرنی ہے، جو مستی کرنی ہے کر لو، 3 دن بعد تم ہلاک کر دیے جاؤ گے۔ انہوں نے بھی اس سے جو ہے وہ سبق نہ سیکھا، اللہ سے معافی نہ مانگی، اور ایک چیخ، ایک چنگھاڑ نے اس بستی کو تباہ و برباد کر کے رکھ دیا گیا۔ یہ سورہ مبارکہ، اس میں یہ سورہ مبارکہ سورہ ابراہیم کے ساتھ ہی لگتا ہے کہ اسی سلسلے کی ایک کڑی ہے، وہی مضامین ہیں جو سورہ ابراہیم میں ہیں۔ سورہ مبارکہ میں 99 آیات ہیں، رکوعات 6 ہیں، کلمات اس میں جو ہے وہ 6,554 ہے، حروف 2,766 ہیں۔ اور اس کا نام کبھی بھی جو ہے وہ عنوان نہیں ہوا کرتا، نام جو ہے وہ نام ہے۔ یہ نام اسی سورہ مبارکہ کی آیت نمبر 80 جہاں میں کذب اصحاب الحجر المرسلین، جھٹلایا ہجر والوں نے، جھٹلایا اس بستی والوں نے اللہ کے بھیجے ہوئوں کو، وہاں سے جو ہے وہ اس کو محفوظ کیا گیا ہے۔ اب ہم اس کو شروع کرتے ہیں۔ الف لام را، یہ حروف مقطعات ہیں، ہم ان کو الگ الگ پڑھتے ہیں۔ الف لام را، یہ حروف مقطعات اللہ سبحانہ تعالیٰ کے اسرار، اللہ سبحانہ تعالیٰ کی جو ہے وہ راز۔ یہ راز، یہ بھی قرآن پاک کا ایک معجزہ ہے، ایک اعجاز ہے کہ ایسے الفاظ ہیں جن کا ترجمہ اس دنیا میں جو ہے وہ کوئی کرنے میں کامیاب نہیں ہوا۔ انشاءاللہ روز محشر اللہ سبحانہ تعالیٰ جو ہے ان الفاظ کے جو ہے وہ معنی جو ہے وہ ہمیں بتائیں گے، ان الفاظ کے راز جو ہے وہ کھولے جائیں گے۔ اس کو تلک آیات الکتاب، یہ آیتیں ہیں کتاب کی، کون سی کتاب کی؟ اللہ کی کتاب کی۔ وقرآن، قرآن مبین، اور قرآن مبین کس سے ہے؟ کھلا کھلا قرآن، واضح روشن قرآن کی کتابیں ہیں۔ کہ یہ قرآن وہ ہے جو تمہیں تمہارے ماضی کے بارے میں بتاتا ہے، جو تمہیں تمہارے حال کے بارے میں جو ہے بتاتا ہے، تمہیں تمہارے حال سے جو ہے وہ پھر راستہ دکھاتا ہے کہ کون سا سیدھا راستہ، ہدایت کا راستہ کون سا ہے، روشنی کا راستہ کون سا ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ کی رضا کو حاصل کرنے کا راستہ کون سا ہے۔ اور پھر اس کے بعد یہ قرآن ہمیں اس چیز سے خبردار بھی کرتا ہے۔ خبردار کس سے کرتا ہے؟ کہ اگر تم اس راہ پہ نہیں چلو گے تو پھر تمہارا انجام انہی لوگوں جیسا ہوگا جن کے نام پہ یہ سورہ مبارکہ جو ہے وہ، جن کی بستی کے نام پہ یہ سورہ مبارکہ جو ہے وہ نازل ہوئی تھی، کہ جو لوگ پہلے اس دنیا میں آئے، اللہ کے رسولوں کا انکار کیا، جو ان کے ساتھ ہوا، تو پھر یہ ان کا قصہ تمہارے سامنے ہے۔ تم راستے میں سے گزرتے ہو، ان بستیوں کے کھنڈرات دیکھتے ہو، لیکن تم اس سے کوئی سبق نہیں سیکھتے۔ تو یہ آیتیں ہیں کتاب کی، اور قرآن، قرآن مبین، اور کھلے واضح روشن قرآن کی۔ ربما، ربما لفظ جو ہے وہ، ربا ماں جو ہے وہ یہاں پہ جو ہے وہ زائدہ استعمال ہوا ہے۔ ربما جو ہے، ربا جو ہے وہ اکثر تقلیل کے لیے اور تقصیر کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے۔ تقلیل کے لیے کہ کبھی کبھی، اور تقصیر کے لیے کہ اکثر اوقات، کہ کبھی کبھی، دونوں ترجمے یہاں پہ جو ہے وہ ٹھیک ہو سکتے ہیں، کہ کبھی کبھی یا اکثر اوقات۔ یودو لفظ کس سے ہے؟ ودا، واو دال دال، ودا کا مطلب ہوتا ہے چاہنا، محبت کرنا۔ ربما یودو اللذین، چاہیں گے، اللذین اس میں موصولہ، وہ لوگ جو کافر، جنہوں نے کفر کیا، اکثر اوقات کبھی کبھی یہ ان کے دل میں حسرت اٹھے گی۔ کیا حسرت اٹھے گی؟ لو کانوا مسلمین، کاش کہ وہ مسلمان ہوتے۔ اب یہ کب حسرت اٹھے گی؟
देखिए दुनिया में यह हसरत उनके लिए उठने से रही। हाँ दुनिया में भी जो है वो जिस वक्त मुसलमानों ने बदर में उनकी फेंटी लगाई, बदर में जो है उनके 70 सरदार मारे, उस वक्त कुछ लोगों के जहन में आया काश हम मुसलमानों की साइड पे होते। लेकिन अक्सर को जो है वो दुनिया में नहीं समझ आएगी। समझ कब आएगी? समझ आएगी जिस दिन जो है वो लेने वाले आ जाएंगे, जिस दिन जो है वो आवाज पड़ जाएगी, जिस दिन जो है वो आखिरी घड़ी होगी दुनिया में, उस वक्त ये हकीकत खुलेगी, ये राज आश्कार होगा कि ये तो वाकई वही बात है जो हमें कही जाती रही है, वो लेने वाले आ गए हैं। तो उस वक्त होगा काश हम मुसलमान होते। और उसके बाद फिर जो है वो जिस वक्त रोजे मैशर में खड़े होंगे, रोजे मैशर में जब मुसलमानों को इनाम इकरामात का मुस्तिक्स देखते हुए जो है उनके एजाज में जो है वो उनको जो अल्लाह सुबहाना ताला दर्जा देगा उसको देखेंगे, फिर उनके जहन में आएगा काश हम मुसलमान होते। और उसके बाद फिर जब जहन्नम में गिरे हुए होंगे तो जहन्नम में गिरे हुए जो है वो फिर उस वक्त उनके जहन में एक ही बात ये भी आएगी, अपने दाएं बाएं कुछ ऐसे लोगों को जो मुसलमान थे लेकिन वो अपने मुसलमान होने का हक अदा नहीं कर सके और अपनी सजा के तौर के ऊपर अपने गुनाहों की बिना पे जहन्नम के मुस्तक ठहरे, उनसे ये बात कहेंगे देखो तुम तो कलमा पढ़ लिया था, तुम तो मुआहद थे, तुम तो तौहीद के पैरोकार थे, तो फिर तुम भी यहां पे क्या कर रहे हो? फिर फर्क हम में क्या हुआ और उनकी हम में और तुम में फर्क क्या हुआ? उनकी इस बात के ऊपर अल्लाह सुबहाना ताला उन तमाम मुआहद लोगों को, तमाम जिन्होंने कलमा पढ़ लिया ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह का, जन्नत से निकालेंगे, नहरे हयात में उनका गोता देंगे और फिर उनको जो है वो जन्नत में रहने के लिए देंगे। उनका नाम जहन्नमी होगा। फिर कुछ अरसे बाद वो लोग अल्लाह से जो है वो इल्तजा करेंगे, अल्लाह से दुआ करेंगे कि अल्लाह सुबहाना ताला हमसे ये नाम भी जो है वो हटा ले, तो फिर अल्लाह सुबहाना ताला उनको दोबारा उसमें हौस में जो है वो गोता देंगे, वहाँ से निकालेंगे और फिर वो आम जन्नतियों की तरह जिंदगी वहाँ पर जो है वो जन्नत के मजे जो है वो लूटेंगे। तो यहाँ पर कभी कभी बल्कि अक्सर लोग ये काफर ये हैं, ये तमन्ना करेंगे, ये चाहेंगे काश के हम मुसलमान होते। और ये पहली बात ही ज्यादा मुतवर हमें जो है वो नजर आती है कि जिस वक्त लेने वाले आएंगे पता चल जाएगा कि हाँ ये तो वही है जिसके बारे में जो है वो रसूल कहता था, जिसके बारे में कुरान कहता था, वो कहेंगे काश हम मुसलमान होते। फिर जहन्नम में जाके फिर जो है वो उनकी जिस वक्त जहन्नम में जल रहे होंगे फिर उनकी हसरत जो है वो होगी। तो ये अक्सर बेहतर रुबामा रुबा जिसका माना होता है कभी कभी, तकलील में भी तकसीर में भी, अक्सर कात कभी कभी, दोनों तर्जमे इसके ठीक हैं। अब ये काफर इस वक्त तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तंग कर रहे हैं तो उनके लिए क्या हदायत दी जा रही है? ज़रहुम, छोड़ दें उनको, विजर उनसे, विजर उनका माना क्या होता है? छोड़ दें उनको, जो खेल तमाशे में लगे हुए हैं छोड़ दें, या कुलू वो खाएं पिए, या तमत्ता हो और फायदे उठा लें। कितनी देर फायदे उठा लेंगे? देखिए जो एक शख्स जिसकी जेब भरी होती है, जिसके पास माल होता है, वो भी कब तक उससे फायदा उठा सकता है? उसी हद तक जब तक के उस दुनिया में उसका वजूद है। लेकिन दुनिया में जैसे ही वो जाता है उसकी हर चीज जो उसने हरामखोरियों से जो उसने मालूमता इकट्ठा किया होता है वो सारे का सारा कहीं का वहीं रह जाता है। तो यहां पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो हुक्म दिया जा रहा है, जर हम छोड़ दें उनको, वह याकुलू याकुलू वो खाएं पिए, वह यतमत्ता हो याकुलू लफज किसते है अकाला से, या वो वाह जमा के लिए, या तमत्ता हो लफज किससे है तमत्ता, इसी से कौन सा लफज आता है हमारे सामने मता, और मता का माना क्या होता है? फायदा, या लामाते मजारे लगा हुआ वाह जमा के लिए, वह या तमत्ता हो और वो फायदा उठाते उठा लें, वह युल आमलो युल लफज किससे है लहवन से। हम अक्सर लफज है वो लाबन व लहवन पढ़ते हैं, लहवन क्या होता है बेसिकली? तमाशा, कौन सी ऐसी चीज जो इंसान को गाफल कर दे। ये लफ्ज़ जो है वो इसका अलहा, ये भी जो है वो इसी इसका मजदर है। अब इससे क्या है? फायदा उठाने दे, गाफल किए रखा उनको, फायदा उठा लें वो, गाफल किए रखा हम जो है वो गायब की जमीन लगी। आमाला, आमाला होता है लंबे लंबे मनसूबे बनाने में। इंसान 7 नस्लों का उसके पास सामान होता है, इसके बावजूद उसकी मंसूबाबंदी जो है ना वो अगले 100 बरस की होती है लेकिन अगले पल का उसको पता नहीं होता। आमला, लंबे लंबे मनसूबे बनाने को। अब फसौफा यालमून, फसौफा सौफा मजारे से पहले आता है, मुस्तकबिल करीब की निशानदेही करता है, बस अनकरीब वो जान लेंगे, अनकरीब उनको पता चल जाएगा। ये वही सूरत हाल है जिस सूरत हाल का सूरह तकासुर में जो है वो फरमान हुआ है, अल्हाकुम तकासुर, गाफल किए रखा तकासर ने, कसरत ने, फिर क्या हुआ? हत्ता ज़ुरतुमुल मकाबिर, यहां तक के वो कब्रों में जा पहुंचे। तो यहां पे भी कहा गया वयुल्हिहिमुल आमला,
غافل کیے رکھا ان کو منصوبوں نے، ان کی لمبی لمبی خواہشات نے، لمبی تمناؤں نے، امیدوں نے. فسوف یعلمون، انقریب ان کو پتہ چل جائے گا، انقریب ان کو جان لیں گے یہ کہ کون سچے ہیں، کون حق کیا ہے اور باطل کیا ہے، اور سچا کون ہے اور جھوٹا کون ہے. وما اہلکنا، اور یہ بار بار جو کہہ رہے ہیں کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس طرح مذاق بھی اڑاتے ہیں، نافرمانیاں بھی کرتے ہیں، اذیتوں کا سامنا بھی ان کو کرنا پڑتا ہے، مسلمانوں کو تکلیفیں بھی دیتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو شہید کرنے کی سازشیں بھی کر رہے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ہجرت پہ مجبور بھی کر رہے ہیں، ہم پہ عذاب کیوں نہیں آتا؟ اس کا مطلب یہ ہوا، معاذ اللہ ثم معاذ اللہ، وہ سمجھتے یہ تھے کہ شاید یہ نبی جھوٹا ہے، معاذ اللہ ثم معاذ اللہ، اور یہ جو کچھ ہے یہ سب کچھ جو ہے وہ کہانیاں ہیں. تو پھر یہاں پہ جو ہے وہ ان سے کہا گیا ہے، اور وہ کہتے تھے کہ اگر یہ سچا ہوتا نبی تو پھر ہم پر اب تک عذاب کیوں نہیں اتراتا، عذاب کیوں نہیں آ گیا ہوتا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہی فرمایا کرتے تھے، یہی خبردار کیا کرتے تھے، اگر تم اس راہ پہ نہیں چلو تو پھر اس عذاب کے لیے تیار ہو جاؤ. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا پہلا پیغام جو آپ نے کوہ صفا پہ چڑھ کے دیا تھا اور اپنے عزیز و اقارب کو دیا تھا، اپنے رشتے داروں کو دیا تھا، یا صباحا یا صباحا، اس کا مطلب کیا ہوتا تھا؟ اس کا مطلب یہی تھا کہ یا صباحا کی پکار اس وقت کی جاتی تھی جس وقت کوئی شخص جو ہے وہ اپنے قبیلے کی طرف بڑھتے ہوئے خطرے کو جو ہے وہ دیکھ لے. تو جب سارے رشتے دار کٹھے ہوئے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اگر میں کہوں اس پہاڑ کے پیچھے سے ایک لشکر آ رہا ہے اور وہ لشکر جو ہے وہ تمہیں تباہ و برباد کر دے گا تو تم سچ مان لو گے؟ تو سب نے کہا ہاں ہاں، آپ نے کبھی جھوٹ بولا ہی نہیں، آپ تو سچے ہیں، آپ صادق ہیں. تو فرمایا میں تمہیں اس سے بھی بڑے عذاب کی خبر جو ہے وہ دے رہا ہوں. تو یہاں پہ اس سے بھی بڑی عذاب کی خبر. پھر یہ کہتے تھے کہ یہ عذاب کیوں نہیں آ جاتا، تو یہاں پہ ان کے اس بیان کا رد فرمایا گیا ہے، وما اہلکنا، اور نہیں ہلاک کیا ہم نے، ما نافیہ کے طور پہ استعمال ہوا، اہلاک ان سے جس کا معنی ہلاک کرنا، نہ ضمیر لگی متکلم ہم کی، اور نہیں ہلاک کیا ہم نے من قریۃ کسی بستی کو، الا مگر ولہا لیے اس کے کتاب معلوم، ایک لکھا ہوا وقت مقرر ہے. ہم نے کسی بھی بستی کو اس وقت سے پہلے ہلاک نہیں کیا، کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ مہلت دیتے ہیں. اب مہلت سے مراد آپ اس کو ایسے بھی لے لیجئے، ایک دفعہ قریش مشرکین مکہ کٹھے ہوئے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس گئے اور جا کے کہا، یا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اگر یہ صفا پہاڑ سونے کا ہو جائے تو اس سے ہمارے پاس مال بھی آ جائے گا، ہم جہاد کے لیے اسلحہ بھی لے لیں گے، تب ہم مسلمان ہو جائیں گے. آپ یہ نشانی دکھائیے، اپنے اللہ سے کہیے کہ اس کو مسلم سونے کا کر دے، اس کے بعد ہم ایمان لیں گے اور آپ کے قدم بقدم، آپ کے شانہ بشانہ جو ہے وہ ہم ساتھ کھڑے ہوں گے. اللہ سے دعا کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے، جبرائیل علیہ السلام جو ہے وہ تشریف لائے اور کہا اللہ نے آپ کی دعا قبول فرما لی ہے، اس پہاڑ کو سونے کا کر دیا جاتا ہے، لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ساتھ یہ بھی ارشاد فرمایا کہ اگر اس کے بعد بھی یہ ایمان نہ لائے تو ان کے اوپر وہ عذاب آئے گا جو عذاب اس سے پہلے کسی قوم پہ نہیں اترا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم تھرا اٹھے، کانپ اٹھے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اور پھر آپ نے کہا کہ نہیں، آپ ایسے ہی رہنے دو، میں اللہ سے دعا کرتا رہوں گا، ہو سکتا ہے کس کس کے حق میں جو ہے وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہدایت جو ہے وہ لکھی ہو. تو یہاں پہ جو ہے وہ یہی بتایا گیا، کسی بستی کو اس کی مقرر لکھا ہوا ہوتا ہے، نہیں ہلاک کیا ہم نے من قریۃ کسی بستی کو، الا ولہا کتاب ملعون، مگر یہ کہ لیے اس کے لکھا ہوا ہے ایک وقت مقین. ما تسبق من امت اجلھا، ایک لمحہ تسبے کو سبقہ کیا ہوتا ہے؟ آگے بڑھنا، نہیں وہ آگے بڑھ سکتی کوئی امت، اجلہا اپنے مقررہ وقت سے، وما یستاخرون، اور نہ اس میں ایک لمحے کی جو وہ تاخیر ہو سکتی ہے. جو وقت لکھا ہوا ہے اس وقت سے ایک لمحہ آگے نہیں ہو سکتا، اس وقت سے ایک لمحہ جو ہے وہ پیچھے نہیں ہو سکتا. جس وقت لکھا ہوا حکم آ جائے گا اس حکم کے اوپر جو ہے وہ پھر ان کو جو ہے وہ اس دنیا سے جانا ہوگا. وہ وقت جو آج جو کہہ رہے ہیں کہ ہم پہ عذاب کیوں نہیں آتا، تو وہ عذاب تب آئے گا جس وقت اللہ سبحانہ تعالیٰ کا حکم ہوگا، جس وقت جو کتاب میں لکھا ہوا ہے وہ جو ہے وہ پورا ہونے کا وقت ہوگا، اس وقت یہ سب کچھ ہوگا. ایک دفعہ پھر دیکھ لیجئے، الف لام را، تلک آیات الکتاب کتاب و قرآن مبین، یہ آیتیں ہیں کتاب کی اور کھلے قرآن کی، واضح روشن قرآن کی. ربما یود الذین کفروا، اکثر اوقات کبھی کبھی چاہیں گے وہ لوگ جو کافر ہیں، لو کان مسلمین، کاش کے وہ مسلمان ہوتے، ذرہم یاکلوا، چھوڑ دیں ان کو کھاتا پیتا ہوا، ویتمتعوا، اور فائدے اٹھاتے ہوا، ویلہہم الاعمال، اور غافل رہنے دیں ان کو ان کے منصوبوں میں، جو ان کی خواہشات ہیں، جو انہوں نے پلاننگز کی ہوئی ہے، وہ ہے نا پلان سو پلان
صبح سو برس کا اور پل کی خبر نہیں کہ ہم پلان تو کرتے رہتے ہیں سو سو سال کے، اگلے لمحے کا ہمیں پتہ نہیں ہوتا۔ تو مشغول کیے رکھا ان کو ان کی منصوبوں نے، ان کی جو ہے وہ کثرت نے۔ فسوف یعلمون، ان قریب ان کو پتہ چل جائے گا۔ وما ہلکنا من قریۃن، نہیں ہلاک کیا ہم نے کسی بستی کو، الا ولہا کتاب ملعون، مگر یہ ہے کہ اس کے لیے ایک وقت جو ہے وہ لکھا ہوا ہے۔ ما تسبق من امتن، کوئی امت اس سے آگے نہیں بڑھ سکتی، اجلہا اپنی اجل سے، وما یستاخرون، اور نہ اس میں ایک لمحہ تاخیر ہو سکتی ہے۔ جزاک اللہ خیر۔ سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔